نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بخاری شریف کی حدیث نمبر 1923 میں حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ بارک وسلم نے فرمایا جس کا اردو ترجمہ یہ ہے کہ سحری کھاؤ بے شک سحری کھانے میں برکت ہے لہٰذا ہمیں بچوں کو بھی چاہیے کہ ہم سحری کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ